السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز سامعین، آپ کو حرم سے خانہ کعبہ کے قریب سے ایک حدیث سنانا چاہتا ہوں. اس کو آپ اپنی زندگی کا وظیفہ بنا لیجئے، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. ایک دعا پڑھاتا ہوں، اسے پڑھ لیجئے. اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات. ایک مرتبہ یہ دعا پڑھنے سے اللہ رب العزت اس وقت موجود جتنے مسلمان دنیا میں ہوتے ہیں ان تمام کے تعداد کے برابر اس بندے کے نام اعمال میں نیکی عطا فرماتے ہیں. دوسرا فائدہ یہ ہے، جو بندہ اس دعا کو دن میں 27 مرتبہ پڑھے، 27 ٹائمز یہ دعا پڑھے، اللہ رب العزت اس کو مستجاب الدعوات بناتے ہیں، یعنی اس کی ہر دعا کو قبول فرماتے ہیں اور اس کے لیے حلال رزق کی آمدنی اللہ رب العزت آسانی کے ساتھ عطا فرماتے ہیں. ایک تو نیکیاں اکاؤنٹ میں بہت زیادہ آ جائیں گی، دوسرا اللہ رب العزت دعاؤں کو مقبول بنائیں گے، اور تیسرا حلال کثرت والی روزی اللہ رب العزت نصیب فرمائیں گے. کبھی بھی کسی بھی موقع سے ایک مرتبہ میں بیٹھ کر 27 مرتبہ پڑھ لیں، کہ ہر نماز کے بعد 5-5 مرتبہ یا کسی ایک نماز کے بعد زیادہ مرتبہ پڑھ لیں، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا.